کنز العمال کی جلد نمبر 5 میں مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک فرمان موجود ہے کہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لحاظ سے کیا اعلان کیا کرتے تھے. اس میں لکھا ہے حدیث نمبر 14154 میں, یہ بھی عجیب الفاظ ہیں, لما بوجیا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اغلق بابہ سلاسات ایام, کہ جب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر المومنین بنایا گیا اور آپ کے ہاتھ پر بیعت کی گئی, 3 دن تک آپ نے اپنا دروازہ بند کر دیا اور اپنے آپ کو گھر کے اندر محصور کر لیا. چونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال مبارک کا غم بھی تھا اور پھر یہ جو اتنا بڑا بوجھ اور ذمہ داریاں آپ پہ تھی, اس کے لحاظ سے یہ لکھا ہے اغلق بابہ ثلاثۃ ایام, 3 دن ویسے ملاقات بند رکھی, نکلتے باہر اور باہر نکل کے ایک اعلان کرتے, ایہا الناس قد اقلتکم بیعتکم فبایعوا من احببتم, لوگو جو تم نے میرے ہاتھ پہ بیعت کی اور مجھے امیر المومنین بنایا, میں نے وہ بیعت تمہاری واپس کر دی. بایعوا من احببتم, تم جس کو چاہتے ہو اس کو امیر المومنین بنا لو. 3 دن حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ اعلان کرتے رہے اور اس کے بعد پھر اندر محصور ہو جاتے, اپنے آپ کو اپنے گھر بند کر لیتے, تو بالآخر کل ذالک یقوم الیہ علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, 3 دن ہی جب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اعلان کرتے, ان کے اعلان کے بعد مولا علی اعلان کرنا شروع کر دیتے, پہلے دن, دوسرے دن, تیسرے دن کیا اعلان کرتے تھے. حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے, لا نقیلو کا ولا نستقیلو کا, نہ ہم بیعت واپس کریں گے نہ آپ سے یہ مطالبہ کریں گے کہ آپ ہماری بیعت واپس کرو, نہ ہم آپ کو بیعت واپس کرنے دیں گے. کیوں؟ یہ تاریخی لفظ ہیں. کہنے لگے, وَقَدْ قَدَّمَكَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ فَمَنْ ذَا يُؤَخِّرُكَ, تجھے رب کے نبی نے پہلا نمبر دے دیا ہے, کون ہوتا ہے جو تمہیں دوسرے نمبر پہ کرے. مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 3 دن جوابی طور پر یہ اعلان کرتے رہے, قدما کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ تجھے تو مقدم کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, فمن ذا یؤخرو کا, ہوتا کون ہے وہ جو آپ کو پیچھے کرے, جو آپ کو مؤخر کرے اور جو آپ کے پہلے نمبر کو کاٹ کے کسی اور نمبر پر آپ کو لے جائے. حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے واضح الفاظ میں اپنے اس عزم کا اظہار کیا.